बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन या रब्बुल आलमीन। मैं आपको दिल की गहराइयों से अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ और इंशाअल्लाह हमारा आज का भी टॉपिक इंतहाई अहम है और इस पे तो गुफ्तगू जितनी ज़्यादा की जाए उसमें जितनी भी वीडियोस बनाई जाएं तो कम हो सकती हैं। और ये टॉपिक है हमारा तौहीद के मसाइल। तो मेरी अपनी तरफ से पूरी कोशिश होगी कि इंशाअल्लाह अच्छे तरीके से मैं हदीस के हवाले दे के और कुरान पाक की जो जिन सूरतों का ज़िक्र अल्लाह ताला ने और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान में बताया उसके ज़रिए आपको समझा सकूं। और मेरी कोशिश होगी कि आपको ये बयान करते हुए गुजारिश करूँगा कि आप इनको अच्छी तरीके से अपने रिश्तेदारों तक और अपने दोस्तों तक पहुँचाया करें, क्योंकि ये जो चीज़ जो आप किसी शख्स को बयान करते हैं या सुनाते हैं या बताते हैं तो आपको भी उतना ही सवाब मिलता है। तो इसमें तो ज़्यादातर इंशाअल्लाह, क्योंकि एक ही हमारा जो कलमा है और वो है ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई अल्लाह नहीं है। तो इसके ऊपर हमारा आज इंशाअल्लाह फ़ोकस होगा और हमारी कोशिश होगी कि हम अच्छे तरीके से इसको बयान करें। इसमें यह है कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि आप बहुत से मुतफर्रिक रब बेहतर हैं या वो एक अल्लाह जो सब पर गालिब है। ये सूरत यूसुफ की आयत नंबर 39 है। तो अल्लाह ताला ने इंसान को बड़े अच्छे तरीके से जो है ना जो तौहीद है, क्योंकि तौहीद पे ही हमारी दीन की बुनियाद जो है ना चलती है। अगर आपका अक़ीदा ही कमज़ोर होगा तो आपको जो है ना आपकी बुनियाद ही कमज़ोर होगी, क्योंकि अक़ीदा जिसका कमज़ोर है, जिसका अक़ीदा मज़बूत है, उसका ईमान है कि अल्लाह वहदहू ला शरीक की सब कुछ है, वही पूरी कायनात का रब है। और निज़ाम ज़िंदगी या जितनी भी हमारे अल्लाह ताला ने मखलूक जो है ना, इंसानी या जानवर हैं, सबको वो अल्लाह ताला ही जो है ना वो खिला पिला भी रहा है और सारा निज़ाम भी उसने अपने चाहे वो आसमानों में है या ज़मीनों में है, छुपे हुए ख़जाने हैं, ज़िंदगी और वो सब चीज़ अल्लाह ताला वहदहू ला शरीक कंट्रोल करता है। बाकी जो है ना ये जो दुनियावी लोग कहते हैं कि जी फ़लाँ ये कर देगा, ये आधी सारी बातें हैं दुनियावी फ़ायदा हासिल करने के लिए। मसलन मैं मिसाल देता हूँ कि कुछ लोग को ये दुनियावी सिलसिले में कहते हैं कि फ़लाँ ख़जाने अता करता है, कुछ कहते हैं कि जी तूफ़ानों से निजात देता है फ़लाँ, कुछ कहते हैं जी फ़लाँ मुश्किलात दूर कर देते हैं, कुछ कहते हैं कि जी खोटी किस्मत को खरा कर देते हैं, और कुछ कहते हैं कि जी फ़लाँ जो है ना औलाद से नवाज देता है, कुछ कहते हैं कि जी वो गरीब नवाज है, कुछ कहते हैं जी वो ख़जाने अता करता है, कुछ कहते हैं जी कि फ़लाँ जो है ना वो तूफ़ानों से निजात बख्शता है, और कुछ कहते हैं कि मसाइब और मुश्किलात को दूर करता है। तो ये देखें कि अल्लाह ताला के अलावा कोई भी जो है ना ये जो मैंने ज़िक्र किया है सारी चीज़ों का मालिक अल्लाह है। अल्लाह के बग़ैर, जब अल्लाह कहता है कुरान के अंदर कि जब दरख्त का एक पत्ता गिरता है तो उसका भी मुझे इल्म होता है, तो ये दुनियावी जो लोगों का सिलसिला कहते हैं अल्लाह ताला ने अपने पैगंबरों को सिर्फ जो है ना वो इजाज़त अता किए थे और वो अल्लाह ताला ने उनको हदीस के लिए कुरान में ये वाज़ेह है। तो बाकी ये सिलसिले जो है ना सब रिज़्क़ सब चीज़ जो है ना तकलीफ़ दूर करना, जब समुंदर के अंदर कोई फंस गया तो उसको निकालना, तो ये इस तरह के अल्फाज सिर्फ जो है ना अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल करने चाहिए। बाकी किसी शख्स के लिए जो है ना इस्तेमाल करना ये गुनाह कबीरा भी है और शिरक भी है। तो इन चीज़ों से हमें बचना चाहिए। सिर्फ वहदहू ला शरीक ला इलाहा इल्लल्लाह उसके आगे जो है ना सवाल करना चाहिए, क्योंकि ये अल्फाज जो है ना सिर्फ अल्लाह के लिए हैं और वही जो है ना इन सब चीज़ों का मालिक है। तो हमें इन चीज़ों पे जो है ना फोकस करना चाहिए। अब मैं आगे आता हूँ।
الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الامین وعاقبۃ المتقین، اما بعد۔ قیامت کے روز انسان کی نجات کا انحصار دو باتوں پر ہوگا، ایمان اور عمل صالح۔ ایمان سے مراد ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان، رسالت اور آخرت پر ایمان، فرشتوں اور کتابوں پر ایمان، اچھی یا بری تقدیر پر ایمان۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، ان میں سے سب سے افضل لا الہ الا اللہ کہنا ہے، یہ سب سے افضل ہے۔ 70 آپ اندازہ لگائیں کہ ایمان کی 70 شاخیں ہیں، اور ان میں سب سے اول اور اعلیٰ جو ہے نا وہ لا الہ الا اللہ، اور یعنی کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک وللحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ یہ آپ پورا جو ہے نا گھر میں جب آپ فارغ ہوتے ہیں تو یہ اس کو ضرور پڑھا کریں۔ اس میں اللہ تعالیٰ کی انسان جب پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ خوش بھی ہوتا ہے، اللہ راضی ہوتا ہے۔ اور یہ میں نے جو ابھی بولا ہے سب سے اعلیٰ مقام لا الہ الا اللہ، یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، یعنی ایمان کی بنیاد کلمہ توحید ہے۔ جس طرح میں نے بتایا تھا کہ توحید کے مسائل، تو اس میں یہ آ گئے۔ اعمال صالح سے مراد وہ اعمال ہیں جو سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق ہوں۔ بلا شبہ نجات اخروی کے لیے اعمال صالحہ بہت اہمیت رکھتے ہیں، لیکن عقیدہ توحید اور اعمال صالحہ دونوں میں سے عقیدہ توحید کی اہمیت کہیں زیادہ ہے۔ قیامت کے روز عقیدہ توحید کی موجودگی میں اعمال کی کوتاہیوں اور لغزشوں کی معافی تو ہو سکتی ہے، لیکن عقیدے میں بگاڑ، کافرانہ، مشرکانہ یا توحید میں شرک کی آمیزش کی صورت میں زمین و آسمان کی وسعتوں کے برابر صالح اعمال بھی بیکار و اب ثابت ہوں گے۔ سورۃ العمران میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کافر لوگ اگر روئے زمین کے برابر بھی سونا صدقہ کریں تو ایمان لائے بغیر ان کا یہ صالح عمل اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوگا۔ آپ اندازہ لگائیے کہ اگر وہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ زمین کے برابر سونا صدقہ کریں، لیکن ان کا ایمان جو ہے نا اگر وہ لا الہ الا اللہ نہیں کہتے تو وہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ تو آپ اس طرح کریں۔ ایک اور جگہ پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور میں اس صورت کا جو ہے نا ترجمہ بیان کرتا ہوں آیت کا، جن لوگوں نے کفر کیا اور کفر ہی کی حالت میں مرے، ان میں سے کوئی اگر اپنے آپ کو سزا سے بچانے کے لیے روئے زمین بھر کر بھی سونا فدیہ میں دے تو اسے قبول نہیں کیا جائے گا۔ ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے، اور ایسے لوگوں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ سورۃ آل عمران۔ گویا نہ صرف یہ کہ ان کے نیک اعمال ضائع ہوں گے، بلکہ عقیدہ کفر کی وجہ سے انہیں دردناک عذاب بھی دیا جائے گا، اور کوئی ان کی مدد یا سفارش بھی نہیں کر سکے گا۔ سورۃ نام میں انبیاء کرام مقدس جماعت حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ہارون علیہ السلام، حضرت ذکریہ علیہ السلام، حضرت یحییٰ علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر خیر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے، اگر کہیں ان لوگوں نے شرک کیا ہوتا تو ان کے بھی سب نیک اعمال ضائع ہو جاتے۔ سورۃ انعام آیت نمبر 89۔ دیکھو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں واضح طور پر پیغمبروں کا جو اتنے ہمارے اعلیٰ پیغمبر گزرے ہیں ان کا قرآن پاک میں کہ اگر انہوں نے بھی شرک کیا ہوتا تو ان کے لیے بھی ان کے اعمال کچھ نہ کام آتے۔ تو آپ دیکھیے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے اب اس کے بارے میں کتنی وضاحت کے ساتھ بیان کیا ہے۔
تو ایک اور جگہ پہ فرمایا ہے، میں ترجمہ بیان کرتا ہوں، اے نبی تمہاری طرف اور تم سے پہلے گزرے ہوئے تمام انبیاء کی طرف یہ وہی بھیجی جا چکی ہے کہ اگر تم نے شرک کیا تو تمہارا کیا کرایا عمل ضائع ہو جائے گا اور تم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جاؤ گے۔ سورۃ زمر آیت نمبر 65۔ یہ نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن پاک اور سورۃ زمر میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں۔ ایک اور جگہ پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو نہ پکارو اور ورنہ تم بھی سزا پانے والوں میں شامل ہو جاؤ گے۔ سورۃ شورى آیت نمبر 213۔ تو اس میں بھی دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو واضح طور پر قرآن میں یہ بتایا ہے۔ دونوں آیاتوں میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب پیغمبر سید المرسلین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب کر کے بڑے فیصلہ کن اور دو ٹوک انداز میں یہ بات ارشاد فرما دی ہے کہ شرک کا ارتکاب اگر تم نے بھی کیا تو نہ صرف یہ کہ تمہارے سارے نیک اعمال ضائع کر دیے جائیں گے بلکہ دوسرے مشرکین کے ساتھ جہنم کا عذاب بھی دیا جائے گا۔ سورۃ مائدہ میں ارشاد مبارک ہے، میں ترجمہ بیان کرتا ہوں، جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا اس پر اللہ نے جنت حرام کر دیا اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ سورۃ مائدہ آیت نمبر 72۔ میں نے اپنی طرف سے جو ہے نا آج یہ جو ویڈیو ہے اچھی طریقے سے بیان کی، میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ کائنڈلی یہ ایسے جو ٹاپک ہیں ان میں دلچسپی لیں اور اپنی اللہ تعالیٰ کو بھی راضی کریں اور نیک جو ہے نا اعمال آپ کے کھاتے میں آ جائیں گے۔ اس کو آپ سبسکرائب بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور میں آپ کے لیے دعا کروں گا، آپ میرے لیے دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر کثیرا والآخرہ۔